المشركين يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين وقال الله تعالى إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم وقال الله تعالى إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون وقال الله تعالى إن الله يسأل ما يريد إن الله يحكم ما يريد إن الله يفعل ما يشاء فعال لما يريد محترم دوست اور بزرگو وہ اصلی چیز ہے وہ دکھائی نہیں دیتی اور جو دکھائی دیتی ہے وہ اصلی نہیں وہ حقیقت ہے وہ دکھائی نہیں دیتی اور جو دکھائی دے رہا ہے وہ حقیقت نہیں بات اصل یہ ہے کہ کرنے والی ذات اللہ کی ہے اور وہ جو کچھ کرتے ہیں اپنے قدرت سے کرتے ہیں دنیا کے اندر بھی پھیلی ہوئی چیزوں میں کسی چیز کو وہ محتاج نہیں یہ بات الگ ہے کہ وہ چیزوں کو استعمال کریں لیکن کرنا ان کا اپنی قدرت سے ہے عزت کا دینا زمین کرنا اطمینان کا دینا پریشان کرنا زندہ رکھنا مارنا جلانا پالنا یہ سارا کا سارا اللہ تعالیٰ کرتے ہیں اور اپنی قدرت کے ساتھ کرتے ہیں مگر وہ کرنے والا اللہ کو دکھائی نہیں دیتا اور انسان کو دکھائی دیتی ہے دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزیں تو انسان کا ذہن آنکھوں سے دیکھ کر یہ بنتا رہتا ہے کہ چیزوں سے ہو رہا لہذا پوری دنیا کے انسانوں کا ایک نظریہ ہے ہر زمانے میں وہ یہ کہ دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزوں سے زندگی کے بننے کا تعلق ہے اسباب ظاہریہ اسباب کا اختیار کرنا یہ منع نہیں بلکہ جو منع کرے وہ غلط ہے یہ غلط نہیں لیکن ایک ذہن غلط ہے وہ سمجھانا ہے ذہن یہ بن چکا کہ دنیا کی پھیلی ہوئی چیزوں میں لگیں گے تو زندگی بنے گی بچی سے سمجھے دنیا کی پھیلی ہوئی چیزوں میں اور ظاہری اسباب میں زندگیوں کا بننا یہ انسان کا تجربہ ہے خدا کا وعدہ نہیں دنیا کی پھیلی ہوئی چیزوں میں زندگیوں کا بننا مل کر مال روپیہ پیسہ سونا چاندی عہدہ اور بجلی اس میں زندگیوں کا بننا یہ انسان کا تجربہ ہے خدا کا وعدہ نہیں
لہذا کبھی کبھی انسان کے تجربے کے خلاف بھی ہوتا ہے. ملک اور مال میں سلیمان علیہ السلام کی, داؤد علیہ السلام کی زندگی تو بنی, قارون فرعون حامان کی زندگی گزر گئی, کھیتیوں باغیچوں میں انصاری صحابہ کی زندگی تو بنی, لیکن کھیتیوں باغیچوں میں قوم سبا کی زندگی گزر گئی, تجارت کی منڈیوں میں حضرت عبد الرحمٰن بن عوف, حضرت طلحہ, حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجمعین کی زندگی تو بنی, لیکن تجارت کی منڈیوں میں شعیب علیہ السلام کی نافرمان قوم کی زندگی گزر گئی. تو دنیا کے اندر کی تھوڑی چیزوں میں زندگیوں کا بننا یقینی نہیں, زندگی بن بھی سکتی ہے, زندگی گزر بھی سکتی ہے, گارنٹی والا راستہ نہیں, ریگولر راستہ نہیں, مستق راستہ ہے, سب والا راستہ ہے. زندگی بن بھی سکتی ہے, گزر بھی سکتی ہے, کیونکہ خدا کا وعدہ نہیں. دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزوں میں زندگیوں کا بننا انسان کا تجربہ ہے, خدا کا وعدہ نہیں. لہذا زندگی انسان کے تجربے کے خلاف بھی گزر بھی سکتی ہے. اپنی ظاہری اسباب کے اوپر غیبی اسباب ہے, روحانی اسباب ہے, حقیقی اسباب ہے, اس کے بارے میں اللہ کا وعدہ ہے کہ زندگی بنے گی. اگر انسان غیبی اسباب اختیار کرے تو وہاں خدا کا وعدہ ہے کہ زندگی بنے گی. اور وہ غیبی اسباب کیا ہے؟ دین, ایمان اور اعمال. دین, ایمان اور اعمال صالحہ, یہ ہے وہ غیبی اسباب جس پر خدا کا وعدہ ہے کہ زندگی بنے گی. اور خدا وعدہ خلافی کرتا نہیں. ان اللہ لا یخلف المیعاد ومن اصدق من اللہ قیلا ومن اصدق من اللہ حدیثا. اللہ سے زیادہ سچ بولنے والا کون ہوگا؟ اس کا وعدہ ہے دین پر, ایمان پر اور اچھے اعمال پر زندگیوں کا بنانا. یہ کیا ہے؟ کچے مکان میں ہو آدمی یا پکے مکان میں ہو, آدمی کالا ہو یا گورا ہو, آدمی مالدار ہو یا غریب ہو, چھوٹا ہو یا بڑا ہو, جب دین ہوگا, ایمان ہوگا, اعمال ہوں گے تو اللہ زندگی بناؤ گا. یہ کیا ہے؟ اس کے خلاف اگر اس کے خلاف ہوا تو اللہ پر جھوٹ کا الزام لگے گا. اللہ جھوٹ بولتے ہوئے یہ طے ہوا ہے کہ انسان کی زندگی کب بنے گی؟ جب اس کے ایمان میں طاقت ہو, اس کے اعمال اچھے ہوں اور اس میں دینداری ہو, تو زندگی بنانے کا خدا نے وعدہ کیا برابر بنے گی. نبی علیہ السلام کے ماننے والے تھے تھوڑے, لیکن ان میں ایمان اور اعمال تھا, اللہ نے زندگی بنا دی. ایسے ساری قوموں میں, ایسے صحابہ جو پیٹوں پر پتھر باندھتے تھے, دانتوں سے پتے چاپتے تھے, لیکن ان میں دین ایمان تھا تو اللہ نے ان کی زندگی بنا دی. اور ان کے بھی مقابلے کوثر اور کسرا, ان کے ہاتھ میں دنیا کا سارا ساز و سامان تھا لیکن اس میں دین ایمان نہیں تھا, تو ان کی زندگی اللہ تعالیٰ نے اجاڑ دی اور بگاڑ دی. اچھی طرح سے سمجھ لیں, لیکن اس میں ایک بات پر آدمی چکر کھا جاتا ہے. وہ کیا؟ خدا کا دستور یہ ہے کہ جو آدمی دین پر چلے, ایمان والے راستے اور اعمال والے راستے پر چلے, تو اللہ تعالیٰ شروع میں اس کو آزمائش میں ڈال دیتے ہیں. سارے نبیوں کا, سارے صحابہ کا یہ قصہ ہے. شروع میں آزمائش آتی ہے دین پر چلنے والوں کی, اللہ کی طرف چلنے والوں کی, اور آخر میں جا کے پھر اللہ تعالیٰ اسے کامیاب کرتے ہیں, انعامات سے نوازتے ہیں. پھر وہ انعامات قبر میں باقی رہتے ہیں, حشر میں باقی رہتے ہیں, جنت میں باقی رہتے ہیں. ہمیشہ وہ آدمی انعامات پہ رہتا ہے, مزے میں رہتا ہے. لیکن شروع میں آزمائش ہے. دنیا میں بھی ہم دیکھتے ہیں, 20 سال تک آدمی تاریخوں کے اندر رہتا ہے تب بھی ملتی ہے, کتنی دبلی کی بات ہے, کتنے آرام کو قربان کرتا ہے.
और ज्यादा बजाय 60 साल की जिंदगी इसकी बनती है। खेती में हल चलाने में 3-4 महीने तो तकलीफ उठाता है, तब जाके 10 मन का 100 मन अनाज बनता है। हर जगह शुरू में आदमी तकलीफ उठाता है तो फिर उसका अच्छा नतीजा निकलता है। ये मामला अल्लाह के यहाँ है। दीन ईमान के लिए अल्लाह ताला इंसान को आजमाइश में डालता है। जब ये पक्का उतरता है तो अल्लाह फिर अखीर में इन्हें अच्छे नवाजता है। और जो आदमी दीन ईमान को छोड़कर गलत लाइन पर चला, बेईमानी पर चला, सीधी तार होगा ये मामला अल्लाह के यहाँ है। दीन ईमान के और जो आदमी दीन ईमान को छोड़कर गलत लाइन पर चला, बेईमानी पर चला, सीधी तार होगा रिश्वत झूठा गबन खयानत पर चला, मजालिम पर चला, तो अल्लाह ताला उसे शुरू में ढील दे देते हैं। वो समझता है इसी की गिरेगी, लेकिन आखिर में जाकर खुदा पकड़ते हैं और ऐसा पकड़ते हैं कि फिर इसकी पकड़ से खुदा की दुनिया की बड़ी बड़ी मादी ताकतें भी नहीं बचा सकती। जब खुदा की पकड़ आ जा और मरने के बाद कमर की जिंदगी बिगड़ी, फसल की बिगड़ी और जहन्नम में जाकर जिंदगी बिगड़ी, दुनिया में किसी की बनी किसी की बिगड़ी इसे तो देखने वाले देखेंगे। मरने के बाद जिंदगी का बनना बिगड़ना तो जो मर गया वो देखेगा, जो यहाँ है उसे तो मालूम नहीं होता। यहाँ वाले को तो नबियों की बात पर एतमाद करना होगा, आसमानी किताबों पर एतमाद करना होगा, उसे दिखाई नहीं देगा। जन्नत में वो नेमतें मिलेंगी तो जिसका दुनिया में वहम गुमान नहीं, ऐसी नेमतें खुदा जन्नत को देगा। दुनिया की हर नेमत खत्म होने वाली, जन्नत की हर नेमत बाकी रहने वाली। बढ़िया में बढ़िया नेमत दुनिया की हो, मौत का खत्म, जन्नत में बाकी रहेगी, मौत आएगी नहीं। दुनिया की हर नेमत अदना किस्म की, जन्नत की हर नेमत आला किस्म की। दुनिया के कपड़े जो मैले होते हैं, जन्नत के कपड़े मैले ही होते। दुनिया का खाना खाओ पेट में जाके गंदा बनता है, जन्नत के खाना खाओ पेट में गया खुशबूदार डकार निकली खाना हजम, खुशबूदार पसीना निकला खाना हजम, हाई क्वालिटी खाने की भी। दुनिया के अंदर की खुशबू मुश्क की ज्यादा से ज्यादा खत्म होने वाली, और ये मुश्क की खुशबू बहुत थोड़ी। जन्नत में जो खुशबू ये भी ऐसी होगी कि जन्नत की हूर अगर आसमान के जमीन की तरफ झांक दे तो पूरी दुनिया में खुशबू फैल जाए। हालांकि 500 बरस का रास्ता है आसमान से जमीन तक का, तो एक हूर में जब इतनी खुशबू तो छोटे में छोटे जन्नती को 70-72 हूरे खुदा देगा। वो जन्नती के चारों तरफ जब बैठेंगी तो बताइए खुशबू के कितने भटकारे आ रहे होंगे। फिर वो खुशबू हर जिले में भी अल्लाह की जियारत होगी, उस वक्त वो खुशबू और बढ़ेगी। उसी तरह नूर बढ़ेगा दुनिया में, ज्यादा से ज्यादा रोशनी सूरज की है। जन्नत की रोशनी का हाल ये है कि जन्नत की हूर अपनी उंगली का एक फेरवा जमीन आसमान के बीच में लटका दे तो चांद और सूरज का दिखाई देना बंद हो जाएगा। जब एक फेरवे में इतनी चमक तो पूरे उसके बदन में कितनी चमक होगी, तो वो हूर जो 70 जोड़े पहनेगी उसमें कितनी चमक होगी। जिस जन्नती पर ये सारी रोशनी निसार हो रही है, निशावर हो रही है, खुद जन्नती के बदन कितना नूरानी होगा, उसकी रूह कितनी नूरानी होगी। फिर ये नूर हर जिले के दिन अल्लाह की जियारत के मौके पर भरता चला जाएगा और हमेशा हमेशा भरता रहेगा। तो फिर अल्लाह के खजाने में कितना नूर होगा। अल्लाह हो नूर समावात वल अर्थ, हम हिसाब नहीं लगा सकते। तो दुनिया की हर नेमत अदना किस्म की, लो क्वालिटी, और जन्नत की हर नेमत
اعلیٰ قسم کی ہائی کوالٹی تو دو باتیں ہیں, جنت کی ہر نعمت باقی رہنے والی, جنت کی ہر نعمت اعلیٰ قسم کی, اور جنت کی ہر نعمت کی کوانٹیٹی بھی زیادہ ہوگی, کوالٹی بھی ہائی, کوانٹیٹی بھی زیادہ, تعداد اور مقدار بھی زیادہ. ادنا سے ادنا درجے کے جنتی کو 70 ہورے, ہر ہور کو 70 جوڑے, بتائے کس کی بیوی 70 جوڑے بھیج دیے دنیا میں, خدمت گزار 80,000 چھوٹے میں چھوٹے جنتی کے دنیا کے اندر اپنی ذات کی خدمت کے لیے 80,000 خدمت گزار کسی کے نہیں ہوں گے, وہاں چھوٹے میں چھوٹے جنتی کے لیے یہ ہوگا. اسی نعمتیں جس کی کوئی حد نہیں, وہ کامیابی ہمیشہ باقی رہے گی اگر ایمان اعمال اور دین پر یہ آدمی چلا. وہ مرنے کے بعد والی کامیابی یہاں دکھائی نہیں دیتی. والسابقون السابقون اولئک المقربون فی جنات النعیم ثلة من الاولین وقلیل من الاخرین على سرر موضونة متفقين عليها متقابلين. سونے کے تار کے جڑے ہوئے تختوں پر آمنے سامنے جنتی بیٹھے ہوں گے. يطوف عليهم بلدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين. چھوٹی عمر والے خدمت گزار گلاس لیے لیے پھرتے ہوں گے, شراب کی گلاس, حلال شراب, حرام نہیں, دنیا کی حرام وہاں بھی حلال, لیے لیے پھرتے ہوں گے اور انہیں پلا رہے ہوں گے. بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون. پورے موضوع سر میں چکر نہیں آئیں گے, بکواس نہیں کرے گا, مفاصلت مما يتخيرون جو ان سے پھل کو چاہو پسند کر لو, ملام تیرین مما يشتهون جو ان سے پرندے کا چاہو گوشت کھا لو, بحور العین فامثال اللؤلؤ المکنون اور بڑی آنکھوں والی خوبصورت بیویاں ایسی جیسے چھپے ہوئے موتی. یہی جگہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لم يطمثن انس قبلهم ولا جان ربكما تكذبان. ان عورتوں کو کسی انسان میں یا کسی جنات میں ہوا نہیں ہوگا سب سے پہلے اگر ہاتھ کر دے گا تو اس جنتی کو لگے گا. فأما الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان. موتی اور مونگے جیسی عورتیں ہوں گی خیرات حسان فبأي آلاء ربكما تكذبان. وہ عورتیں خوبصورت بھی ہوں گی اور خوب سیرت بھی ہوں گی, چہرہ مہرا بھی ان کا ایسا اچھا ہوگا کہ آدمی کو بھی لگے گا, اور اخلاق بھی اتنے اچھے ہوں گے کہ آدمی کو بھی لگے. دنیا میں بعض مرتبہ عورت کا چہرہ بہت اچھا ہوتا ہے لیکن مزاج اس کا بہت خراب ہوتا ہے, بات بات پر چڑ جاتی ہے, چہرہ دیکھو تو پریے جیسا, مزاج دیکھو تو چڑائی جیسا, دنیا میں ایسا ہوتا ہے. اور بعض مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ مزاج تو بڑا اچھا, بڑی خدمت گزار, بہت راحت پہنچانے والی, بات ماننے والی, کتاب گزار, لیکن چہرہ اس کا ایسا بھی دنیا کو پسند نہیں. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وہاں پر دونوں لائن کی راحت, چہرے کے اعتبار سے بھی اور اخلاق کے اعتبار سے بھی, یہ سب کی قیمت کیا ہے, کس بات پر ملے گی, کتنے پاؤنڈ میں جنت ملے گی,
कितने डॉलर में मिलेगी, वहां पर सारी दुनिया का सरमाया खुदा के यहां मच्छर के पर की हैसियत नहीं रखता, कोई कीमत नहीं उसकी। वो सारा बदला कहीं का होगा, जया अंबिमातानी या मनीन, दुनिया में जो अमल किया होगा ये उसका बदला होगा। अमल तो हिस्ट्री करते उनको एक हूर मिल गई, इबादत 10-10 हजार साल जो कर रहे उनको एक हूर मिल गई हमको। खाली अमल करने से जन्नत नहीं मिलती, बदला नहीं मिलता, बल्कि अमल करने में खास शान होती है। और वो शान क्या है? अपनी तबीयत के खिलाफ अल्लाह के हुक्मों का पूरा करना मुजाहदे के साथ। इसने इंसान को फरिश्ते से आगे कर दिया और इस बात ने इंसान को खुदा का खलीफा बनाया। फरिश्ता 10 हजार साल इबादत करके खुदा का खलीफा नहीं बना, मोमिन ने इंसान बना। क्या वो फरिश्ता 10 हजार साल इबादत करता है उसे कोई मुजाहदा नहीं? न नींद है, न भूख है, न प्यास है, न थकल है, न खाना, न पीना, न बीवी, न बच्चे। उसका तो काम हरी बात मानना है, लेकिन इंसान का काम है बात का मानना अपनी तबीयत के खिलाफ मुजाहदे के साथ। खुदाई नमाज पढ़ेगा तो नींद कुर्बान कर दे, असर की नमाज पढ़ेगा तो दुकान के ग्राहकों को कुर्बान कर दे, जकात देगा तो माल कुर्बान कर दे, रोजा रखेगा तो भूख और प्यास और बीवी की ख्वाहिश को दबा दे, हज करेगा तो वतन की ख्वाहिश को दबा दे, अल्लाह के रास्ते में फिरेगा तो सारे ख्वाहिशात को दबा कर फिरेगा। नमाज की तरह जान लगानी पड़ती है अल्लाह के रास्ते में, जकात की तरह माल लगाना पड़ता है अल्लाह के रास्ते में, रोजे की तरह तकाजे दबाने पड़ते हैं और हज की तरह वतन कुर्बान करना पड़ता है। ये सारी बातें अल्लाह के रास्ते में मिलती है, इस कुर्बानी पर यह इंसान तरक्की करके फरिश्ते से आगे बढ़ जाता है और इस कुर्बानी पर अल्लाह की ताकत इस इंसान के साथ हो जाती है। यहाँ तक के फरिश्ते तक से खुदा ने सजदा करा दिया इंसान के सामने, खुदा की ताकत साथ हो गई, खुदा की ताकत साथ हो गई, बड़ा पार है। तो मैंने अर्ज किया कि ये सब कुछ नहीं, ये सब कुछ कहीं पर मिला? अमल करके पर मिला, लेकिन वो अमल अपनी तबीयत के खिलाफ मुजाहदे के साथ। इस तरह सारी तरक्की, मेरी जान चली जाए हुक्म खुदा का नहीं छोड़ूंगा, तरीका नबी का नहीं छोड़ूंगा, साहबा ने सारी किया तो अगर मैं पत्थर बांध लेंगे, जाते हुए बच्चे चलेंगे, लेकिन नबी की बात को नहीं छोड़ेंगे, अल्लाह की बात को नहीं छोड़ेंगे। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने भी शादी किया, तेरे अल्लाह मैं तो आग में जल सकता हूँ, हुक्म तेरा नहीं जला सकता। तो अल्लाह ने भी बता दिया, मेरे बंदे इब्राहिम, जब तू मेरे हुक्म को भी नहीं जलाता तो मैं भी तेरे को नहीं जलाता। चलो आग जो है ये बनने के बाद खुदा के कब्जे से निकल लेंगे। हर मखलूक जैसे बनने में खुदा की मोहताज, बनने के बाद बाकी रहने में भी खुदा की मोहताज, तासीर दिखाने में भी खुदा की मोहताज और खत्म होने में भी खुदा की मोहताज। हर मखलूक हर लाइन में खुदा की मोहताज और खुदा किसी लाइन में किसी मखलूक का मोहताज है, वो है कादर मतलब। तो आग जब बन गई तो ये मतलब नहीं कि खुदा के काबू से निकल गई, हर वही जलाया ही करेगी, नहीं। अल्लाह ने कहा मैं चाहूंगा कि जलाएगी, नहीं चाहूंगा नहीं जलाएगी। इंसान का मामला ऐसा नहीं, इंसान ने पिस्तौल बनाई, उसके हाथ से निकल गई, दुश्मन के हाथ से चली गई, उसी पिस्तौल से बनाने वाले को ठोक करके मार सकता है। ये कह रहे मैंने बनाई पिस्तौल, भरा मेरे को कैसे मारेगी? नहीं, 50 आदमियों ने मिलकर रेलवे का इंजन बनाया, वो इंजन गाड़ी को लेकर आ रहा, 50 आदमियों ने सोचा हमारे हाथ का बना हुआ इंजन भरा हमें कैसे मारेगा, पटरी पर आकर खड़े हो गए कि इंशाल्लाह उनके ऊपर से निकल जाएगा, सब मर जाएंगे। एटम बम बनाया जर्मनी वालों ने, दुश्मन पर डाल दिए,
اللہ تعالیٰ نے بتا دیا کہ بن جانے کے بعد تمہارے قابو سے نکل گیا. سب سے پہلا ایٹم بم جو استعمال ہوا وہ جرمنی کے دیش جاپان پر استعمال ہوا. خدا نے بتایا تمہارے جوتا تمہارے سر دے. کرنے والی ذات اللہ جی, کرنے والی ذات اللہ جی, دنیا کو ڈھونے میں نقشوں سے دشمن ہوتا. تو میں بات یہ کر رہا تھا کہ انسان میں طاقت فرشتے سے زیادہ آئے گی, بس ہے کہ اللہ کی طاقت ساتھ ہو. اور اللہ کی طاقت ساتھ تب ہوگی جب یہ اللہ کی بات کو مانے اپنی طبیعت کے خلاف مجاہدے کے ساتھ, پھر اللہ کی طاقت ساتھ ہوگی. تو فرشتے بھی جھک جاتے ہیں اسے انسان کے سامنے. اللہ کی طاقت ساری طاقتوں پر غالب. طاقت کی دو قسمیں ہیں, ایک بنی ہوئی ایک بنانے والے کی. بنی ہوئی طاقت کو مخلوق کہتے ہیں. ایک طاقت وہ ہے جس پر مخلوق کا نام آیا, اور ایک طاقت وہ ہے جو اللہ کی ذات میں ہے. مخلوق والی طاقت مجبور ہے, اللہ کی ذات والی طاقت غالب ہے. اللہ کی ذات والی طاقت استعمال کرنے والی ہے, مخلوق والی طاقت استعمال ہونے والی ہے. چاہے زندگی بنانے پر استعمال کرے, چاہے زندگی بگاڑنے پر استعمال کرے. ہاں اتنی بات ضرور ہے کہ مخلوق والی جو طاقت ہے یہ آپس میں ایک دوسرے سے چھوٹی بڑی ہو سکتی ہے, لیکن خدا کی طاقت کے مقابلے میں سب چھوٹی. ہم ایک ڈنڈا ایک طاقت, اس سے بڑی طاقت تلوار, اس سے بڑی طاقت پستول, اس سے بڑی طاقت مشین گن, اس سے بڑی طاقت بم, اور اس سے بڑی طاقت ایٹم بم. بس دنیا آتی یہاں رک گئی. انسان کے ہاتھوں سے بنی ہوئی طاقتوں میں بڑی طاقت ایٹم بم. لیکن اللہ نے بعض مخلوقات ایسی بنائی جس نے انسان کا ہاتھ نہیں لگنے دیا. کیونکہ ساری وہ طاقتیں بتائی جس نے انسان کا ہاتھ لگا. انسان کا ہاتھ لگائے بغیر اللہ نے بہت سی طاقت بنائی. یہ ایٹم بم سے بڑی طاقت ہے آسمان اور سورج. اپنی طاقت سے توڑ نہیں سکتے. تو آسمان بڑی طاقت, سورج بڑی طاقت, زمین پانی اور ہوا بھی بڑی طاقت. اس لیے کہ زمین میں زلزلہ آ جائے, پانی میں سیلاب آ جائے, ہوا میں طوفان آ جائے, تو اپنی طاقت سے اسے روک نہیں سکتے. تو معلوم ہوا ایٹم بم سے بڑی طاقت زمین, آسمان, پانی, ہوا اور سورج. ایٹم بم سے بڑی طاقت خدا نے بنائی. اور ایک مخلوق ایسی بنائی جو زمین آسمان سے بھی بڑی طاقت والی ہے, وہ ہے فرشتے. فرشتے زمین آسمان سے زیادہ طاقت والے. اسرافیل علیہ السلام سور پھونک دیں گے اور زمین آسمان چپ چاپ کے ہدم. فرشتے کی اتنی بڑی طاقت ہوتی ہے. تو ایٹم بم سے بڑی طاقت تو زمین آسمان, زمین آسمان سے بڑی طاقت فرشتے. اور فرشتوں سے بڑی طاقت وہ ہے, فرشتوں سے بڑی طاقت والی مخلوق وہ انسان ہے جس انسان کے سامنے فرشتوں کو سجدہ کرا دیا, اور جس انسان کو خدا نے اپنا خلیفہ بنا دیا. انی جاعلک فی الارض خلیفہ, میں زمین پر خلیفہ بنا رہا ہوں, اور وہ یہ انسان ہے. تو انسان فرشتے سے بڑی طاقت ہے, بشرطے کہ یہ انسان خدا کے خلیفہ ہونے کا حق ادا کرے. یعنی اللہ کی بات کو مانے اپنی طبیعت کے خلاف مجاہدہ کر کے, تو یہ انسان فرشتوں سے بڑی طاقت بنے گی. کیونکہ خدا کی طاقت اس کے ساتھ ہو گئی. یہ اپنی ذات سے انسان کمزور ہے, خدا کا انسان ضعیف ہے, لیکن انسان میں طاقت آتی ہے جب اللہ کی طاقت اس کے ساتھ ہو جائے. اور اگر اس انسان کے خلاف ہو جائے خدا کی طاقت, تو یہ جانوروں سے بھی زیادہ ذلیل ہے. اور خدا کی طاقت انسان کے خلاف تب ہوتی ہے جب انسان اپنی طبیعت پر چلتا رہے, خدا کے حکموں کو, نبی کے طریقے کو چھوڑ کر, اپنی خواہشات پر, من مانی پر, جی چاہی پر چلتا رہے. حکم خدا کا توڑ دے, طریقہ نبی کا چھوڑ دے. کیونکہ حکم خدا کا پورا کرنا, طریقے نبی کا پورا کرنا,
اس میں ذرا مجاہدہ پڑتا ہے, تکلیف جانی پڑتی ہے. اس تکلیف سے بچنے کے لیے, مجاہدے سے بچنے کے لیے اس نے حکم خدا کا توڑا, طریقہ نبی کا چھوڑا. کیونکہ نبی کے طریقے پر اگر آتا ہے تو سوسائٹی میں انفٹ ہو جاتا ہے. اگر نبی کے طریقے پر آتا ہے تو سیدھی کاروبار رشوت کو ختم کرنا پڑتا ہے, تو آمدنی کم ہو جاتی ہے, تو تکلیف اٹھانی پڑتی ہے. تو اس تکلیف اور مجاہدے سے بچ کر یہ انسان اپنی طبیعت کے موافق چلا, تو وقتی طور پر بھی اسے مزہ آ گیا, پیسے بھی بڑھ گیا, کھانا بہت اچھا ملا, لیکن خدا کی طاقت اس کے خلاف ہو گئی, اس انسان کے خلاف خدا کی طاقت ہو گئی, تو یہ جانوروں سے زیادہ بدتر ہو گیا. تو یہ انسان اگر خدا بھی نہیں مانتا تو جانوروں سے زیادہ بدتر ہوگا, اور خدا کی طاقت اس کے خلاف ہوگی. اور جب خدا کی طاقت انسان کے خلاف ہوگی تو شروع میں تو خدا ڈھیل دیتا رہے گا, فرعون قارون حامان کو بھی ڈھیل دی, اور ہر برے آدمیوں کو خدا ڈھیل دیتا رہے گا. ڈھیل دینے تک تو انسان کو پتا نہیں چلتا, لیکن جس دن اللہ تعالیٰ کی پکڑ آئی تو دنیا کی بڑے سے بڑی طاقت خدا کی پکڑ سے بچا نہیں سکتی. جب تک ڈھیل دے جب تک تو پتا نہیں چلتا. فرعون قارون حامان کو پتا نہیں چلا, پتا نہیں کیا کیا ڈنگے مارتے ہیں, لیکن جس دن فرعون کی پکڑ آئی تو خدا کی پکڑ سے اس کی حکومت نہیں بچا سکی, قارون کو اس کا مال نہیں بچا سکا, حامان کو اس کی وزارت نہیں بچا سکی جب اللہ کی پکڑ آئی. اور آج کل کے زمانے میں بھی 15 سال ہو گئے, ایک ملک کا بڑا عہدیدار, اس کے ہاتھ میں ایسی طاقت, 30 ملکوں سے معاہدے, ہر ملک کہتا ہے ہمارے پاس صدر کی اتنی طاقت, بھلا ہمیں کون چھیڑ سکتا ہے, بھلا صدر صاحب ہماری حفاظت کر دیں, ان کے ہاتھ میں اتنی طاقت ہے. اور وہ صدر صاحب ہی کہتے ہیں میری اتنی طاقت ہے, میں تمہاری حفاظت کروں گا. نہیں وہ حفاظت, اللہ دین دیتے رہے, نارمل حالات میں پتا نہیں چلتا, چلتا رہا چلتا رہا چلتا رہا, آ گیا پکڑ کا دن. جب پکڑ کا دن آتا ہے تو وہ آدمی اپنے بنگلے سے نکلا, کالے گوروں میں تقریر کرنے جوڑ دی, سارا حفاظت کا پورا انتظام بہت پولیس کا چلا. 1.5 منٹ کے بعد پسٹول کی ایک گولی آئی, اس صدر کو لگی اور فوراً مر گیا. اللہ تعالیٰ نے یہ بتا دیا کہ اے اتنی طاقت رہنے والے صدر, 30 ملکوں کی تو کیا حمایت کرے گا, ارے پسٹول کی ایک گولی سے تیری اتنی طاقت تجھے بچا نہ سکتی تو تو 30 ملکوں کی کیا حمایت کرے گا. تیرے ہاتھ میں کچھ نہیں کرنے والی بات اللہ کی ہے, حفاظت اس کی ہوگی, زندگی اس کی بنے گی جس کے اللہ بنائے, اور زندگی اس کی بگڑے گی جس کے اللہ بگڑے. دنیا کے اندر کی فیملی چیزوں سے کچھ نہیں ہوتا, کرنے والی ذات اللہ کی ہے. ملک اور مال, روپیہ اور پیسہ, سونا اور چاندی, دکان اور کھیت, ڈالر اور اسٹلی, اس سے کچھ نہیں ہوتا, کرنے والی ذات اللہ کی ہے. ان چیزوں کا اللہ استعمال کرتا ہے, دنیا کی ہر چیز کا اللہ استعمال کرتا ہے. جو کرتا ہے وہ اپنی قدرت سے کرتا ہے. جب وہ زندگی بنانے پر آتا ہے تو ہارے طور پر مکڑی سے جالا تنواتا ہے, اور نبیوں کے سردار کی حفاظت کرتا ہے. جب وہ سارے مکے والے مارنے کو تیار ہیں, جب وہ حفاظت کرنے پر آئے تو مکڑی سے جالا تنوا کر ہارے شور میں نبیوں کے سردار کی حفاظت کر سکتا ہے. اور جب زندگی اجاڑنے پر آتا ہے تو نمرود کے ہاتھ میں حکومت کی طاقت دے کر ایک لنگڑا مچھر ناک کے راستے سے گھسا کر اور اس کی زندگی اجاڑ دیتا ہے. زندگی اجاڑنے پر آئے تو لنگڑے مچھر کو ذریعہ بنا کر زندگی اجاڑ دے, اور جب زندگی بنانے پر آئے تو مکڑی کے جالے کو ذریعہ بنا کے زندگی بنا دے. زندگیوں کا بنانا اللہ کے ہاتھ میں, زندگیوں کا بگاڑنا اللہ کے ہاتھ میں, عزت اللہ کے ہاتھ میں, ذلت اللہ کے ہاتھ میں, کامیابی اللہ کے ہاتھ میں, ناکامی اللہ کے ہاتھ میں, اطمینان اللہ کے ہاتھ میں, پریشانی اللہ کے ہاتھ میں, نعمتوں کا دینا اللہ کے ہاتھ میں,
اور پریشانیوں کو لانا اللہ کے ہاتھ میں. اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور سارے سب کچھ میں کچھ نہیں. جس آدمی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے لیکن اگر خدا اس کے ساتھ نہیں تو کچھ بھی نہیں, اور جس آدمی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں لیکن اگر خدا اس کے ساتھ ہے تو سب کچھ ہے. ارے سب کچھ کے ساتھ اگر خدا نہیں تو کچھ بھی نہیں, اور کچھ بھی نہیں کے ساتھ اگر خدا ہے تو سب کچھ ہے. کرنے والی ذات اللہ کی ہے, وہ جو کرتے ہیں اپنے ارادے سے کرتے ہیں, جو کرتے ہیں اپنے فیصلے سے کرتے ہیں. دنیا کے اندر کی ساری چیزوں میں وہ محتاج نہیں, وہ ہمیں پالتے ہیں اور اپنی قدرت سے پالتے ہیں. وہ ہمارے پالنے میں ہمارے کاروبار کے محتاج نہیں. جو سمجھتا میں کاروبار سے پل رہا ہوں وہ بالکل غلط سمجھ رہا ہے. کاروبار سے پلنا تیرے کو دکھائی دے رہا, حقیقت میں پالنے والے اللہ ہیں. دنیا کے اندر کی ڈھیری چیزوں میں تیرے کو دکھائی دے رہا, دبا نے کسی دکھائی دے رہی تندرستی, ہتھیاروں میں دکھائی دے رہا غلبہ, کاروبار میں دکھائی دے رہی پرورش, قلعوں میں دکھائی دے رہی حفاظت. جہاں تجھے جو دکھائی دے رہا وہاں سے نہیں ہو رہا. کرنے والی ذات اللہ بھی ہے جو دکھائی نہیں دیتی. اسپین میں نے یہ بات کی, ایک اسپینی نے کہا تمہاری ساتھ ساری دنیا کے کروڑوں انسان کے تجربات اور آنکھوں دیکھنے کے خلاف بول رہے, کتنی ضرورت ہے کھلم کھلا کاروبار سے پرورش دکھائی دے رہی, اور تم اس کا انکار کر رہے کہ کاروبار سے پرورش میں اللہ پالتا ہے جو دکھائی نہیں دیتا. یہ اس نے کہا میں نے کہا دکھائی تو دیتا ہے چیزوں میں اور حقیقت میں کرنے والا اللہ ہے. اس یقین کو دل میں بٹھاؤ. میرا کیسے لیکن دنیا میں بہت سی مثالیں ہیں. چودہویں رات کا چاند آسمان پر نیچے آئینہ لگا دے تو آئینے میں چاند دکھائی دیتا ہے. اب اگر کوئی کم سمجھ نہیں کرے کہ اربع ارب ڈالر خرچ کر کے امریکہ والے چاند تک پہنچے اور میں نے پانچ میرے آئینے میں چاند کو ملا دیا, میرے آئینے میں چاند, تو میں نے کہا تم کیا کہو گے آئینے میں چاند دکھائی تو دے رہا ہے لیکن ہے نہیں. کہو گے نہیں کہو گے آئینے میں چاند دکھائی تو دے رہا ہے لیکن ہے نہیں. تو میں یہ کہوں گا کہ کاروبار کے اندر پرورش دکھائی تو دے رہی ہے لیکن ہے نہیں, دواؤں میں تندرستی دکھائی تو دے رہی ہے لیکن ہے نہیں, روپے پیسے سے کاموں کا بننا دکھائی تو دے رہا ہے لیکن ہے نہیں. دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزیں ایسی ہیں جیسے آئینہ, کچھ نہیں دکھائی دے رہا لیکن ہے کچھ بھی نہیں. اور آگے چلو, پانچ ہزار آئینے جنگل میں لگا دو تو پانچ ہزار چاند دکھائی دیں گے, اور حقیقت میں چاند صرف ایک ہے, دکھائی دیتے ہیں پانچ ہزار. اسی طرح پرورش کے نقشے دنیا بھر کے اندر دکھائی تو دیتے ہیں کروڑوں, ان کا نقشہ الگ ہے, پرورش کا ان کی دکان ہے, ان کی نوکری ہے, ان کی کھیتی ہے, ان کی جاگیر ہے. پرورش کے نقشے خدا نے پھیلا دیا کروڑوں, جس میں پرورش دکھائی دے رہی ہے لیکن پالنے والا ایک ہے الحمدللہ رب العالمین. اسی لیے نقشوں سے ہٹا ہٹا کر نماز میں بلا کر کہا جاتا ہے سبحان ربی العظیم, سبحان ربی العلیٰ, ربنا لک الحمد, الحمدللہ رب العالمین, اقرأ باسم ربک الذی خلق. دیکھو پالنے والا اللہ ہے, ان پر نقشوں سے نہیں پلتے, یہ تو آئینے کے چاند ہیں. پانچ ہزار چاند دکھائی دیتے ہیں اور حقیقت میں ایک ہے. پرورش کے نقشے سارے مجموعے کے الگ الگ ہیں لیکن حقیقت میں پالنے والا ایک ہے. اور ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ مولوی صاحب بات تو ٹھیک ہے, چاند تو ایک ہے, دکھائی دیتے ہیں آئینوں میں پانچ ہزار, یہ چاند نہیں, چاند تو ایک ہے. اے مولوی صاحب یہ بھی تو بتاؤ کہ اس آئینے میں جو دکھائی دیتا وہ بھی بوگس تو نہیں, دکھائی تو دے ہی رہا ہے کچھ نہ کچھ, وہ کیا ہے؟ مطلب کاروبار میں پرورش دکھائی تو دے رہی ہے وہ کیا ہے؟ دوا کھائی تندرستی ملتی ہے, دکھائی تو دے, آخر وہ کیا ہے بتا دوں؟
آئینے میں جو دکھائی دیتا ہے وہ اصل نہیں, اصل تو ہے چاند, اس کا عکس پڑ رہا ہے آئینے میں وہ دکھائی دے رہا. اگر اس آئینے کو چاند کے سامنے سے ہٹا دو اور بتی کے سامنے کر دو تو اس میں بتی دکھائی دے گی, آئینے کو اگر بچھو کے سامنے کر دو تو بچھو دکھائی دے گا, انگور کے سامنے کر دو تو انگور دکھائی دے گا, آئینے میں بظاہر خود کچھ نہیں. تو اسی طریقے سے دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزوں میں بذات خود کچھ نہیں, وہ تو اللہ عکس ڈالتے ہیں. اگر دوا نے تندرستی کا عکس خدا نے ڈالا تو تندرستی ملی, اور اسی میں اگر خدا نے موت کا عکس ڈالا تو اسی دوا کو پی کے آدمی مرتا ہے. ہاسپٹل میں ایک آدمی دوا پی کے تندرست بن کے نکلا, دوسرا دوا پی کے مر کے اس کی لاش نکلی, دوا دونوں نے کی. کرنے والی ذات اللہ کی ہے, دکھائی دیا دوا میں. ہم کاروبار سے نہیں پلتے, ہم کو اللہ پالتا ہے اور اپنی قدرت سے پالتا ہے. یہ یقین دل میں بیٹھے گا تو اللہ کی طاقت ہمارے ساتھ ہوگی, تو ہمارے اعمال اچھے ہوتے چلے جائیں گے. پھر آمدنی کم ہو جائے یا زیادہ اس کی ہم پرواہ نہیں کریں گے, ہم تو اللہ کی بات مانیں گے. اگر اللہ کہے گا کاروبار کرو تو کریں گے, اور اللہ کہے نماز کا وقت ہو گیا چھوڑ دو تو چھوڑ دیں گے. اللہ کہے گا تبوک میں اللہ کے راستے میں نکلنے کا وقت آ گیا تو کاروبار کے سیزن کو قربان کرو تو کر دیا. صحابہ نے کہا کہ ہم کاروبار سے نہیں پلتے, ہم کو تو اللہ پالتا ہے, جیسی کہے گا ویسی ہم کریں گے. کاروبار میں بھی لگیں گے تو اللہ کے کہنے کے مطابق لگیں گے, جو حرام کہے گا اسے بچیں گے, جو حلال کہے گا اسے کریں گے. حرام سے بچنے میں آمدنی کم ہو جائے ہو جائے ہم پرواہ نہیں کریں گے, اس لیے کہ کم آمدنی آمدنی میں زندگی بگاڑ سکتا ہے. ظاہری اسباب میں لگنا یہ بھی اصل نہیں, چھوڑنا یہ بھی اصل نہیں. اصل تو حکم خدا کا لگنے کا ہے تو لگیں گے, چھوڑنے کا ہے تو چھوڑیں گے. ہم کاروبار سے نہیں پلتے, ہم کو اللہ پالتا ہے. ہم روپے پیسے سے نہیں پلتے, ہم کو اللہ پالتا ہے. ماں کے پیٹ میں کاروبار کے بغیر اللہ نے پالا, جنت میں لے جا کر کاروبار کے بغیر اللہ پالے گا. اس دنیا کے اندر بڑے بڑے ہاتھیوں کو اور ویش مچھلی جو پہاڑ سے بڑی ہوتی ہے اس کو اللہ پالتا ہے بغیر کاروبار کے. تو وہ اللہ اس انسان کے ایک بارش کا پیٹ بھرنے کے لیے کیا اتنا اپاہج اور محتاج ہو گیا کہ وہ کاروبار کے بغیر نہیں پال سکتا؟ ایک انسان جو بھی خدا کی قدرت سے پالتا ہے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے مولوی صاحب, کاروبار کرنا یہ غلط تو نہیں؟ میں بھی کہوں گا غلط نہیں. داؤد علیہ السلام نے لوہار کا کام کیا, نوح علیہ السلام نے سفار اور بڑھئی کا کام کیا, آدم علیہ السلام نے کسانوں کا کام کیا, صحابہ نے تجارت اور کھیتی کی, قرآن نے احل اللہ البیع بتایا, حدیث نے التاجر الصدوق الامین مع النبیین والصدیقین والشہداء یہ بتایا. قرآن حدیث کا کاروبار ہے, کتاب البیوع فقہ کی پوری بھری ہوئی ہے, کاروبار کرنا غلط نہیں. سوال یہ پیدا ہوگا آپ کے دل میں کہ مولوی صاحب ویلش مچھلی کو اللہ نے بغیر کاروبار کے پال دیا, قدرت والا ہے, اتنا بڑا آسمان زمین بنانے والا جس میں کسی کا کوئی سہارا خدا نے نہیں لیا. مولوی صاحب ذرا یہ تو بتا دو, ہم کو کاروبار میں اللہ پاک نے کیوں لگایا؟ فرشتہ مقرر کر دے گا جو روٹی کپڑا دے جاتا, لڑکی جوان ہو جاتی زیور دے جاتا تو ہم تبلیغ ہی تبلیغ کرتے, لیکن تبلیغ نہ کرتے. مولوی صاحب ذرا یہ تو بتا دو, ہم کو کاروبار میں اللہ پاک نے کیوں لگایا؟ فرشتہ مقرر کر دے گا جو روٹی کپڑا دے جاتا, لڑکی جوان ہو جاتی زیور دے جاتا تو ہم تبلیغ ہی تبلیغ کرتے, لیکن تبلیغ نہ کرتے. بلکہ کتنا فساد مچا دی, فرصت ملتی کتنا فساد کی. بلا بسط اللہ رزقا لعباده لبغوا فی الارض, اگر اللہ یوں روزی دے دیتا زیادہ تو بغاوت کرتے, سرکشی کرتے. لیکن شروع میں سمجھتا تھا تبلیغ کرتے, کہ قرآن کی آیت دیکھی تو پتا چلا تبلیغ ہونے کوئی نہیں کرتا, سارے فرصت نہیں ہوتے. اور فرصت میں پتا نہیں کیا کیا دن گلا کھلاتے اور کیا کیا گڑبڑیشن کرتے. اس لیے اللہ نے بندے میں لگائے رکھا تاکہ گڑبڑ کرنے سے بچے.
لیکن اسی بات طے ہے کہ کاروبار کا کرنا غلط نہیں, لیکن یہ یقین کرنا کہ میں کاروبار سے پلتا ہوں یہ غلط ہے. کاروبار میں جو خدا نے انسان کو لگایا پرورش جانے کا, وہ حکم خدا کا توڑے گا, اور جو آدمی خدا کو پالنے والا مانے گا تو وہ کاروبار میں حکم خدا کا نہیں توڑے گا. اس امتحان کے لیے خدا نے کاروبار سامنے ڈالا اور پھر احکامات دیے. ان احکامات کا کاروبار سے مقابلہ بڑھے گا, ان احکامات کا خواہشات سے مقابلہ بڑھے گا. اس مقابلے میں جس نے حکم پورا کیا اور اپنی طبیعت کو دبایا وہ تو فرشتوں سے آگے بڑھ گیا, اور جو اپنی طبیعت پر چلا اور حکم کو توڑا وہ جانور سے نیچے اتر گیا. اس امتحان کے لیے خدا نے یہ چیزیں بنائی, ان چیزوں سے ہوتا ہوا تھا کچھ نہیں. ہم کاروبار سے تو کیا پلتے, اللہ تعالیٰ ہمارے پالنے میں کاروبار کا تو کیا محتاج ہوتا. اللہ تعالیٰ پالنے میں زمین آسمان چاند سورج کا بھی محتاج نہیں. اللہ کو نہ زمین کی ضرورت, نہ آسمان کی, نہ چاند کی ضرورت, نہ سورج کی ہمارے پالنے میں. وہ تو اپنے ارادے اور قدرت سے پالتا ہے. زمین آسمان کی خدا کو کوئی ضرورت نہیں, زمین آسمان کا خدا محتاج نہیں. کاروبار کا تو کیا محتاج ہوتا, زمین آسمان کا بھی محتاج نہیں. وہ تو اپنی قدرت سے پالتا ہے, زمین آسمان کا بھی محتاج نہیں. یہ بات الگ ہے کہ اللہ زمین آسمان کو استعمال کرنے ہمارے پالنے میں, یہ بات الگ ہے. لیکن وہ محتاج نہیں. وہ اگر پالنے پر آیا تو بغیر زمین آسمان اور سورج چاند کے بھی پالا. بنی اسرائیل کے لیے جو من و سلوا اترا, بھوئی ہوئی بجیرے اور حلوہ آسمان سے اترا, اس میں کوئی حل نہیں چلا, اس میں سورج کی گرمی نہیں پہنچی, زمین آسمان کو استعمال نہیں کیا. خدا نے اپنی قدرت سے من و سلوا بنا دیا. اپنی قدرت سے خدا انسان کو بنا رہا ہے. منی کے دو قطروں کا وہ محتاج نہیں. یہ بات الگ ہے کہ منی کے دو قطروں کو وہ استعمال کر لے, یہ الگ چیز ہے, لیکن وہ محتاج نہیں. صالح علیہ السلام کا معجزہ پتھر کے اندر سے اونٹنی کا نکلنا, وہاں کوئی منی نہیں تھی, اللہ نے نکال کے بتایا. حضرت آدم علیہ السلام کو منی کے دو قطروں کے بغیر خدا نے بنایا. وہ منی کا محتاج نہیں انسان کے بنانے میں. یہ بات الگ ہے کہ منی کو استعمال کرنے انسان کے بنانے میں, بیج کو استعمال کرنے درخت کے بنانے میں, استعمال کرنا الگ بات ہے. لیکن وہ محتاج نہیں, نہ زمین کا محتاج, نہ آسمان کا محتاج, نہ چاند کا محتاج, نہ سورج کا محتاج. اللہ تعالیٰ کو ان کسی چیز کی ضرورت نہیں. جو کام کرتا ہے وہ اپنے ارادے سے کرتا ہے اور اپنی قدرت سے کرتا ہے. ہمیں دکھائی دیتا میں نے باغیچہ لگایا اس سے میں پل رہا, نہیں, اللہ کے ارادے سے پال رہے. باغیچہ آپ نے تو لگایا, اللہ کا ارادہ نہیں تھا. بارش کا ایک سیلاب اگر سارا باغیچہ ختم ہو جائے گا, اور اگر اللہ کا ارادہ ہے تو برابر باغیچہ بنے گا. میاں بیوی ملے, اللہ کا ارادہ ہے اولاد دینے کا, ہم ڈھیر گیا. اللہ کا ارادہ نہیں ہے, 40 سال ہو گئے لیکن اولاد بھی ہو رہی. کرنے والی ذات اللہ کی ہے. استعمال کرنے کسی چیز کو, یہ اس کا کرم اور اس کا احسان ہے. ہمارے پالنے میں خدا کاروبار کا محتاج نہیں, زمین آسمان چاند سورج کا محتاج نہیں, اسے اس کی کوئی ضرورت نہیں. ہر کام اپنا ارادہ اور قدرت سے خدا کرتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے مولوی صاحب, تو پھر زمین آسمان کو اللہ تعالیٰ نے بیکار بنا دیا, اسے کوئی ضرورت نہیں زمین آسمان کی, تو اللہ نے یہ بلا ضرورت کا کام کیوں کیا؟ زمین آسمان کو اللہ نے بیکار بنایا, بیکار نہیں بنایا. یاد رکھنا, بیکار میں بھی نہیں کہتا. بہت سے بڑے لکھے کہتے ہیں مولوی صاحب تو قرآن کے خلاف تم کہہ رہے. قرآن تو کہہ رہا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانک فقنا عذاب النار. اللہ تعالیٰ نے اس کو بیکار نہیں بنایا. اللہ دے کے تو بیکار نہیں بنایا, اور تمہاری تقریر میں ہے کہ زمین آسمان بیکار ہے. بیکار میں بھی نہیں کہہ رہا, میں یوں کہتا ہوں کہ خدا کو ہمارے پالنے میں زمین آسمان کی ضرورت نہیں, وہ زمین آسمان کا محتاج نہیں, وہ تو اپنی قدرت سے اور اپنے ارادے سے پالتا ہے.
وہ زمین آسمان کو استعمال کرنے الگ بات ہے, وہ زمین آسمان کے استعمال کیے بغیر بھی پال سکتا ہے, وہ اپنی قدرت سے پالتا ہے. ہم تو خدا کی شکتی, خدا کا پاور, خدا کی طاقت اور خدا کی قدرت کو بتا رہے کہ وہ کسی شکل کا پابند نہیں, وہ اپنے ارادے سے کرتا ہے. اب سوال یہ کہ پھر مولوی صاحب یہ زمین آسمان بنایا کیوں؟ اس لیے نہیں بنایا کہ وہ اس کا محتاج ہے, اس کے بنانے کی اور بہت سی مصلحتیں ہیں. چند مصلحتیں میں بتا دوں. ایک مصلحت زمین آسمان کے بنانے کی یہ ہے, یہ زمین آسمان چاند سورج جو ہے یہ خدا کی پہچان کے لیے ہے, خدا کی پہچان کے لیے, ہمارے پالنے کے لیے نہیں. یہ زمین آسمان چاند سورج یہ سلسلہ تربیت نہیں ہے بلکہ سلسلہ معرفت قدرت ہے. خدا کی قدرت کو پہچان لے اے انسان, اتنا بڑا آسمان زمین چاند سورج دیکھ کر. یہ خدا کی پہچان کے لیے بنایا, خدا نے اس کو پرورش کے لیے نہیں بنایا, کیونکہ پرورش تو خدا کے ارادے اور قدرت سے ہو رہی ہے, یہ تو خدا کی پہچان کے لیے ہے تاکہ تو خدا کو پہچان لے, تعارف پیدا ہو جائے کہ اتنا بڑا آسمان کا بنانے والا خدا, زمین چاند سورج کا بنانے والا خدا یہ کتنا قدرت والا ہے, کتنا طاقت والا ہے. اتنے بڑے خدا کی بات مانوں گا بیڑا پار ہوگا, نہیں مانوں گا بیڑا غرق ہوگا. اس پہچان کے لیے زمین آسمان بنایا, خدا محتاج ہو کر نہیں بنا رہا, اس پہچان کے لیے بنایا. میں ایک مثال دوں, انسان جو ہے بڑا کم سمجھ ہے. زمین آسمان تو بنایا تھا اللہ کی پہچان کے لیے, لیکن یہ کم سمجھ انسان زمین آسمان سے ہی جڑ گیا. ارے اللہ کے بندے, یہ تو اللہ کی پہچان کے لیے, تو اس سے کہاں جڑا؟ ارے تجھے تو اللہ سے جڑنا. میں اس پر ایک مثال دیتا ہوں, ذرا دھیان سے سننا. ایک بادشاہ ہے, پبلک نے کر دی بغاوت. بادشاہ نے کہا تم بغاوت مت کرو, میں بڑا طاقت والا ہوں, میری طاقت کو تسلیم کرو. پبلک نے نہیں مانا تو بادشاہ نے بتایا, اچھا میں تو تمہیں دکھائی نہیں دیتا, میں تو اپنے بنگلے میں ہوں, تو میں اپنی طاقت دکھانے کے لیے چار پہلوان بھیجتا ہوں. اس بادشاہ نے چار پہلوان بھیجے, چار پہلوان موٹے موٹے. پبلک نے دیکھے, اوہو بھی بڑے طاقتور پہلوان ہیں. ان پہلوانوں کو دیکھ کر یہ پبلک بادشاہ کی طاقت کو تسلیم کرتی, لیکن بجائے بادشاہ کی طاقت تسلیم کرنے کے اس پبلک نے ان پہلوانوں سے ہی زور جمع دیا. پہلوانوں کی ٹانگیں دبانی شروع کی, سر پہ تیل لگانا شروع کیا, قورمہ متنجن کھلانا شروع کیا, خوشامد شروع کر دی. پہلوان صاحب مارنا مت ہم کو, ہمارے بچے یتیم ہو جائیں گے, ہماری عورتیں بیوہ ہو جائیں گی, ہم پر رحم کرنا, پہلوان صاحب دیکھنا, خیال رکھنا. پہلوان ہی جڑ گئے. اب بادشاہ کو آیا غصہ. تو میں نے تو پہلوان بھیجے تھے اپنی پہچان کے لیے, اور یہ کم سمجھ پہلوانوں سے ہی جڑ گئے. تو بادشاہ نے دو پہلوان اور بھیجے اپنے خزانے میں سے, جو ان چار سے بھی موٹے تھے. ان دو پہلوانوں سے یہ کہا کہ ان چار کو بھی ختم کرو اور پبلک کو بھی ختم کرو. تب جا کے پبلک کو پتا چلا, گو ہو ہمیں تو بادشاہ سے جڑنا چاہیے. بالکل اسی طرح اللہ تعالیٰ نے یہ سارے پہلوان پیدا کیے تاکہ آدمی اللہ کو پہچانے. آسمان ایک پہلوان ہے, زمین پہلوان, سورج پہلوان, چاند پہلوان, منی کے قطرہ پہلوان, بیج پہلوان, یہ سارے پہلوان بتا دیے اللہ نے. ان پہلوانوں کو دیکھو اور میرے کو پہچانو, میری قدرت اور طاقت کو پہچانو کہ میں کتنا بڑا ہوں. کتنی بڑی زمین آسمان کو میں نے کسی انسان کا سہارا لیے بغیر بنایا, میرے کو پہچانو. لیکن یہ انسان اتنا کم سمجھ نکلا کہ آسمان کی پوجا شروع کر دی, زمین کی پوجا شروع کر دی, چاند سورج کی پوجا شروع کر دی, اور پتہ نہیں کیا کیا اس سے جڑ گیا. لیکن الحمدللہ دنیا میں ایسے انسان بھی ہیں جنہوں نے زمین آسمان کو دیکھا اور خدا کو پہچانا. زمین آسمان کی پوجا پاٹ نہیں کی, وہ مسلمان ہے. لیکن مسلمان میں یہ کمزوری آئی کہ اس نے
اپنے کاروبار سے پرورش کو جانا. یہاں آ کے یہ بھی گڑبڑ ہو گیا, کاروبار سے ہم نہیں پلتے, ہم کو خدا پالتا ہے اپنی قدرت کے ساتھ. جب یہ یقین پیدا ہوگا تو خدا کی طاقت ساتھ ہوگی ہماری, اور یہ یقین پیدا نہیں ہوگا تو خدا کی طاقت ہمارے ساتھ نہیں ہوگی. اسے یاد رکھنا, کاروبار سے پرورش کا یقین ہوا تو خدا کی طاقت ساتھ نہیں, اور پرورش کا یقین خدا سے ہوا تو خدا کی طاقت ہمارے ساتھ ہوگی. لیکن پھر بھی آدمی کاروبار کی پوجا پاٹ نہیں کرتا, اللہ کی عبادت کرتا ہے, دونوں قسمیں ہیں. لیکن جس دن پوری دنیا میں اللہ کی عبادت کرنے والا ایک بھی نہیں رہے گا, اور اللہ اللہ کہنے والا ایک بھی نہیں رہے گا, اور سارے ان پہلوانوں سے جڑ جائیں گے, زمین آسمان چاند سورج کے پہلوانوں سے سب جڑ جائیں گے, اور اللہ سے جوڑ کسی کا نہیں رہے گا, تو اس دن اللہ تعالیٰ ایک بہت بڑا پہلوان بھیجیں گے جس کا نام حضرت اسرافیل علیہ السلام ہے, اور وہ زور سے بھوک مار دے گا تو زمین آسمان چاند سورج کے پہلوان بھی ختم ہو جائیں گے, اور یہ جتنے انسان ہیں یہ بھی سارے ختم ہو جائیں گے. جاؤ, جب میری ذات سے تم نہیں جڑتے تو جاؤ, ختم ہو جاؤ. قیامت کا دن قائم کر کے سب سے حساب لے گا. ہوائی جہاز میں ایک ڈاکٹر صاحب میرے کو ملے, وہ تھے تو ہندو, بعد میں پتا چلا کہ بن گئے دہریا. میرے سے کہنے لگے مولوی صاحب کہ مسلمان ہندو عیسائی سب اللہ کو مانتے ہیں, دیکھا کسی نے نہیں, بغیر دیکھے اللہ کو کیسے مانے, جو دکھائی نہیں دیتا. تو میں نے کہا ڈاکٹر صاحب جو دکھائی نہیں دے گا اسے نہیں مانو گے؟ میں نے کہا کیسے مانے؟ میں نے کہا کروڑوں چیزوں کو کروڑوں انسان بغیر دیکھے مانتے ہیں. اچھا, میں نے کہا ہوائی جہاز میں دکھا دوں گا. میں نے کہا دکھا دو. میں نے کہا باپ جو چیز دکھائی نہیں دیتی میں کیسے دکھا دوں؟ تم تو کہہ رہے. میں نے کہا بغیر دیکھے تم مانتے ہو, اچھا تو بتا دو, بتا دو. میں نے کہا جو چیز بغیر دیکھے مانی جاتی ہے اندازوں بھی مانی جاتی ہے, نشانی سے مانی جاتی ہے. نشانی کو دیکھ کر چیز کو مانا بغیر دیکھے. میں نے کہا مثلاً, میں نے کہا مثلاً جتنے ہوائی جہاز میں بیٹھے ہیں ان سب میں عقل ہے, اور تم بھی مانتے ہو عقل ہے, کسی ایک کی عقل تم نے دیکھی؟ تم کہا نہیں. پھر کیسے مانی؟ نشانی سے مانی کہ بھائی اس میں عقل ہے, جب تک ڈھنگ کے کام کر رہا ہے, ورنہ کپڑے پھاڑتا گالیاں دیتا. اس نشانی سے مانا اس میں عقل ہے. عقل کو بغیر دیکھے مانا نشانی سے, جو بات ٹھیک ہے تمہاری. میں نے کہا آگے چلو کہ سارے انسانوں میں جان ہے, روح, یہ روح تم نے دیکھی؟ ان کا نہیں. میں نے کہا بغیر دیکھے مانا؟ ان کا ہاں مانا. کیسے مانا؟ نشانی سے مانا کہ بھائی اس کے آنکھ کان زبان ہاتھ پیر سب کام کر رہے ہیں, تو روح ہے. اگر روح نکل جاتی تو لاش پڑی ہوتی. اس نشانی سے تم نے مانا. ان کا بڑی سر یہ بات بھی ٹھیک ہے کہ نشانی سے مانا, بغیر روح کو دیکھے بغیر مانا نشانی کو دیکھ کر. دو باتیں ہوگی, روح اور عقل. میں نے کہا تیسری مثال لے لو. جنگل بیابان میں ایک مکان بنا ہوا آپ نے دیکھا, بنانے والا نہیں دیکھا. مکان کو دیکھ کر فوراً دماغ میں آئے گی بات کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے, تو بنانے والے کو بغیر دیکھے مانا بھی نہیں مانا؟ تو مانا, دیکھا تو ہے نہیں, معلوم نہیں کالا ہے گورا ہے لمبا ہے پستا ہے, بس اتنا تو مان لیا. دیکھا ان کا نہیں, تو بغیر دیکھے کیسے مانا؟ نشانی سے مانا. یہ مکان نشانی ہے اس بات کی جس کا تو بنانے والا ہے, بنانے والے کے بغیر یہ نہیں بنتا. بھی سمجھ میں آ گئی. میں نے چوتھی بات لے لو. میں تم کو ڈاکٹر مانتا ہوں, تمہاری ڈگری میں نے نہیں دیکھی, کالج میں جاتے نہیں دیکھا, بغیر دیکھے مانتا ہوں. کیا وہ تمہارے اندر نشانی ہے؟ بیمار آدمیوں کو دوا دیتے ہو تندرست ملتی ہے, اس نشانی سے مان لیا کہ تم ڈاکٹر ہو؟ بغیر دیکھے ڈاکٹر مانا میں نے. چار باتیں. میں نے کہا پانچویں تو ایک بے پڑا آدمی بھی مانتا ہے. ان کا وہ کیا؟ میں نے کہا جنگل بیابان میں اونٹ کی مینگنی دیکھی ایک دیہاتی نے, اور اونٹ کے چلنے کے پیر کے نشانات دیکھے, اونٹ نہیں دیکھا. تو اونٹ کو بغیر دیکھے اس نے مان لیا
کہ یہاں سے اونٹ چلا. اگر تم نے دیکھا ہوگا نہیں, کیسے معلوم ہوتے ہیں یہ میمنی اور پیر کے نشان؟ اس نشان سے مانا کہ اونٹ گیا. تو میں نے کہا دیہاتی تو اونٹ تو مانتا ہے نشانی سے بغیر دیکھے. تو ان پڑھے لکھوں کو کیا ہو گیا کہ اتنا بڑا آسمان اور زمین, چاند اور سورج, کیا یہ اس بات کی نشانی نہیں ہے کہ اس کا کوئی بنانے والا ہے؟ اس نے اپنا کان پکڑ لیا چلتے ہوائی جہاز میں. اب یوں کہا کہ بہت سے جوگیوں اور سادھوؤں سے پوچھا, میرے وہ نہیں بتا سکے. دنیا کے تم پہلے آدمی ہو کہ جس نے مجھے یہ بات بتائی, اور آج سے میں خدا کو بغیر دیکھے مانتا ہوں. میں نے کہا ایک بات ہوئی, اب آگے اور ڈگری ہیں, ابھی مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا, جنت اور جہنم, یہ ڈگریاں بھی ہیں. آگے دلّی آئی ہو تو بتاؤں گا, کیونکہ یہ چیزیں بھی آدمی نہیں مانتا. آدمی کی طبیعت یہ تھی کیونکہ بے فکری ہے, قبر کا خیال نہیں آتا, کیونکہ قبر کے معنی خیال ہی سمجھ لے. حالانکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بتائی وہ خیال ہی نہیں ہے, وہ حقیقت ہے. ہمیں دکھائی دے رہے یا نہ دے, ریل کی پٹڑی کلیئر دکھائی دیتی ہے, لال بتی دیکھے انجن روک دیا. ارے کلیئر ہے ان کا, کلیئر کیسے, لال بتی ہے تو ڈینجر, وہ ڈینجر آگے لا کر ہے, لال بتی نشانی ہے. ٹیلی فون اور ٹیلیکس کے ذریعے جو خبریں آتی ہیں آدمی سے مانتا ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خبر ہزار دو ہزار پندرہ ہزار میل کی نہیں آتی صرف, بلکہ آسمانی خبر آتی ہے. خبر کا بھیجنے والا اللہ, خبر کے لانے والے جبریل, اور جن پر خبر آ رہی وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. اتنی پکی بات ہے, میرے کو دکھائی دے دے یا نہ دے دے, جو خبر ہے وہ پکی ہے. سائنس والوں کی خبر تو صرف تھیوری ہے جو سو دو سو سال کے بعد بدل جاتی ہے, اور نبی کی خبر حقیقت ہے جو پہلے دن سے صحیح ہوتی ہے اور کروڑوں سال کے بعد بھی صحیح رہتی ہے. اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہتے ہیں وہ اپنی طرف سے نہیں کہتے, وہ اللہ کی طرف سے کہتے. والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى. جو بات کہتے ہیں وہ اللہ کی وحی, اپنی طرف سے کوئی بات نہیں کرتے. اور بات کا لانے والا, وہی کا لانے والا حضرت جبریل, وہ کتنا طاقت والا ہے. علمہ شدید القوى ذو مرة فاستوى وهو بالافق الاعلى. حضرت جبریل کی تفصیلات بتائی, دن میں بیسیوں مرتبہ اوپر کی خبریں لاتے تھے نیچے اور بتاتے تھے, آسمان کے زمین سے کیا جوڑے بتاتے تھے. زمین پر کچھ نہیں ہوتا جب تک آسمان کا فیصلہ نہ ہو جائے. خدا ہی فیصلہ ہوتا ہے, پھر جنگیں چھڑتی ہیں, پھر جنگلوں اور فسادات آتے ہیں, پھر خوشحالیاں اور بدحالیاں آتی ہیں. پہلے آسمان کا فیصلہ ہوتا ہے, پھر زمین کا مظاہرہ ہوتا ہے, اور آسمان کا خدا ہی فیصلہ یہ موقوف ہے زمین پر بسنے والے انسانوں کے اعمال پر. اگر ان کے اعمال اچھے ہوں گے تو خدا ہی فیصلہ موافقت میں آئیں گے, اور انسانوں کے اعمال خراب ہوں گے تو خدا ہی فیصلہ مخالفت میں آئیں گے. دنیا کی ساری پریشانیوں کے دور کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ انسان پر محنت کر کے اس انسان میں ایمان اور اعمال اور دین کو لایا جائے تو خدا ہی فیصلے خوشحالیوں کے آئیں گے, تو دنیا کے اندر میں امان ہوگا اور مرنے کے بعد کی زندگی بھی بن جائے گی. اور اگر یہ انسان بگڑا رہا تو انسان سب سے زیادہ بھی قیمت ہے آج, اس لیے کہ انسان نے پاخانے سے لے کر چاند تک کا ریسرچ کیا. ڈاکٹر پاخانے کا ریسرچ کرتے ہیں اور سائنس والے چاند کا ریسرچ کرتے ہیں. پاخانے سے لے کر چاند تک کا انسان نے ریسرچ کیا, اگر نظر انداز کیا تو اس انسان نے اپنے آپ کو نظر انداز کیا. یہ جانتا نہیں کہ میری آنکھ اور کان, زبان اور ہاتھ اور پیر کا وہ استعمال جو اللہ کے حکموں کے مطابق ہو اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو, تو وہ جنت میں کیسے نعمتیں دلوائے گا اور خدا کی طاقت کو کس طرح ہمارے ساتھ کروائے گا. انسان نے اگر نظر انداز کیا تو اپنے آپ کو نظر انداز کیا. ارے خدا نے تو اتنا قیمتی بنایا تھا کہ فرشتوں تک سے سجدے کرا دیے,
لیکن یہ انسان ہر چیز میں محنت کر رہا ہے سوائے اپنے, تو چیزیں قیمتی بن گئی. اور آج سب سے زیادہ بے قیمت اگر دنیا میں کوئی ہے تو وہ انسان ہے. اپنے کا مسئلہ ہوگا تو انسان کو گولی ماری جائے گی, دکان کا مسئلہ ہوگا تو انسان کو مارا جائے گا, کھیتی کا مسئلہ ہوگا تو انسان کو مارا جائے گا. ایک ایک جنگ میں لاکھوں لاکھوں مر جائیں, جتنے ہیں وہ تو مرے اور آئندہ زیادہ نہ آنے, تین بچوں سے زیادہ نہ آنے. یہ انسان اتنا بے حیثیت بنا کہ دنیا میں زیادہ مت آ اور جو ہے وہ مرتے جائیں, نہیں مرتے تو زبردستی مارو, بڑوں کے چھوٹوں کو سب تو مار رہے. اتنا بے قیمت یہ انسان بنا. آج کھیتی اور باہر زمین کے ٹکڑے ہوئے تو قیمتی بن گئے اور انسان بے قیمت بنا, کیونکہ اس نے اپنی قیمت کو گرایا. کسی ملک میں یہ قانون نہیں کہ انار کے درخت ایسے لگاؤ جس میں صرف تین انار آنے, کھیتی کے اندر ایسی کھیتی کرو کہ جس میں صرف تین من کی ہوں آگے. میرے انسان کے بارے میں یہ نہیں, تین سے زیادہ نہیں. اتنا بے قیمت یہ انسان بنا کیونکہ اس نے اپنے آپ کو نظر انداز کر دیا, اس نے اپنے آپ کو چھوڑ دیا. خدا کی طاقت کیسے ساتھ ہو اس طرف اس نے دھیان بھی نہیں کیا. یہ وجہ ہے جو انسان کی بے قیمت ہونے کی. تو باہر کے زمین آسمان کا سارا کنیکشن حضرت جبریل آگے بتا دے رہے کہ اگر دنیا میں زمین کی کثرت ہوگی تو آسمان سے موت کے فیصلے زیادہ ہوں گے, دنیا میں ناپ تول کی کمی ہوگی آسمان سے قحط سالی کے فیصلے ہوں گے. دنیا کے اندر فلاں خرابی ہوگی دنیا میں فلاں خوبی ہوگی تو آسمان سے خوشحالی کے فیصلے ہوں گے. دنیا میں لوگ زکات کا دینا بند کریں گے تو اللہ بارش کا برسانا بند کریں گے. یہ ساری باتیں بتا دیں, زمین آسمان کا کنیکشن بتا دیا, کون سا بٹن دبانے سے روشنی آتی ہے, کون سا بٹن دبانے سے اندھیرا ہوتا ہے. تو یہ انسان بٹن ہے, آنکھ کان زبان ہاتھ پیر یہ سارے بٹن ہیں. کیسا استعمال خدا کی نعمتوں کو لاتا ہے, کون سا استعمال خدا کی طرف سے پریشانیاں لاتا ہے. حضرت جبریل اگر بتا دے رہے. ایک مرتبہ یوں کہا کہ حضرت جبریل تو آتے رہے, اے اللہ کے نبی آپ بھی تو ایک وقت اوپر تشریف لائیے, ایک مرتبہ آپ بھی تو اوپر تشریف لائیے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا معراج کا قصہ ہوا, چلو ہم بھی اوپر آ رہے. مکہ مکرمہ سے چلے, ساتھی حضرت جبریل تھے. پہلا اسٹیشن جو ہوا تو وہ بیت المقدس پر ہوا, مسجد اقصی میں. سارے نبی انتظار کر رہے تھے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو نماز پڑھائی. ہر نبی اپنے امتیوں کا امام ہے, ہر نبی اپنے امتیوں کا امام ہے. اب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اماموں کے امام ہیں. نماز سب کو بڑھا کے ثابت کر دیا کہ سارے نبیوں کے طریقہ منسوخ ہو گئے. اب اگر یہ طریقہ چلے گا دنیا کے اندر جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ چلے گا, اسی طریقے کے اندر دنیا کامیاب ہو سکتی ہے. حضرت موسیٰ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا طریقہ منسوخ ہو چکا, جب نبیوں کے طریقے کے اندر سے کامیابی کو خدا نے کھینچ لیا اور حضور کے طریقے میں کامیابی رکھی, تو یہ بتائیے جو خدا کے دشمن ہیں ان کے طریقے میں کامیابی کیسے آ سکتی ہے. اس کے بعد اوپر کی طرف جانا ہوا, دوسرا اسٹیشن پہلا آسمان. چاند پر نہیں رکے, وہ لوکل گاڑیاں ہوتی ہیں جو چھوٹے چھوٹے اسٹیشنوں پر رکتی ہیں, وہ لوکل گاڑیاں بھی چاند پر اٹک گئی اور ابھی مریخ پر پہنچنے کا خیال کر رہے. اور چاند پر پہنچنے کے بعد زمین پر اتر کر اس نے جو تقریر کی تو یہ کی کہ ہم جب چاند پر پہنچے تو دنیا ہم کو گیند کے جیسی دکھائی دے رہی تھی, چھوٹا سا بال گیند جو ہوتی ہے. تو ابھی تو چاند پر پہنچے نا دنیا گیند جیسی دکھائی دی, ہمیں چاند پر نہیں جانا ہوا, زمین پر بیٹھے بیٹھے نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں جو بات بتائی وہ اس سے آگے ہی بتا دی کہ پوری دنیا مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں. تو یہ لوگ جب مریخ پر پہنچیں گے کہ ان شاء اللہ یہ زمین دکھائی نہیں دے گی تو پھر یہ کہیں گے کہ مچھر کے پر کے برابر نہیں. اتنی جھک مار کے یہ گیند تک پہنچے, ابھی مچھر کے پر تک نہیں پہنچے اور جھک مارے گے تب پہنچیں گے. اور ہم ان شاء اللہ زمین پہ بیٹھے بیٹھے پنکھے کی ہوا کے اندر
ہم وہاں پہنچ گئے جہاں کے دنیا کے سارے سارے نہیں پہنچے. پہچانو اپنے نبی کو, آسمانوں پر تشریف لے گئے, سارے فرشتوں کو دیکھا, نبیوں سے خصوصی ملاقات فرمائی, جنت کو دیکھا, جہنم کو دیکھا, ایک دم اوپر تشریف لے گئے, یہاں تک تشریف لے گئے کہ حضرت جبرائیل جو تھے نا انہوں نے کہا یہاں تک تو میں تمہارا ساتھی, اس کے آگے میں بھی نہیں جا سکتا. اگر یکسر علم ہوئے برتر پرم, اگر یکسر علم ہوئے برتر پرم, فروغ تجلی بسوزد پرم. بارے برابر آگے چلا, خدا کی تجلی میرے پروں کو جلا دے گی. یہ اگر جبریل کہہ رہے جو سارے فرشتوں کے سردار ہیں, جو اصلی حلیے پر آ جائے تو پیر ساتویں زمین پر اور سر ساتویں آسمان سے اوپر, اور 600 پر پھیلا دے تو زمین آسمان کا خلا پور ہو جائے. اتنا بڑا طاقت رکھنے والا فرشتہ لوط علیہ السلام کی 5 بستیوں کو اپنے پر کے ایک کنارے سے اڑ دیا, تو پورے پر میں کتنی طاقت, تو 600 پروں میں کتنی طاقت, تو جسمانی طاقت کتنی بڑی, تو اندر روحانی طاقت کتنی بڑی. اتنا زبردست فرشتہ, سارے فرشتوں کا سردار, جہاں پر جا کر اس کی پرواز رکی ہے اور اس کی اڑان رکی ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی پرواز اس سے آگے ہو گئی, جہاں حضرت جبرائیل علیہ السلام کی جسمانی اور روحانی پرواز ختم ہو رہی ہے, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی پرواز اس سے آگے ہے. اندازہ لگا لو کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی روحانی پرواز کہاں تک پہنچی ہوگی. ہم اس نبی کا ماننے والے ہیں, ہمیں دنیا کی کسی چیز کی ضرورت نہیں, ہم اپنے نبی کا دامن پکڑیں گے. ساری دنیا کو چیلنج کرتے ہیں, بڑے فیض محمد وہاں ہے, آئے جس کا دل چاہے, نہ آئے آتشِ دوزخ میں, جائے جس کا دل چاہے, کمن شاہ فریوں میں دمن شاہ فری پھر. ساری طاقت کو سمجھانے تشریف لائے, ساری دنیا کو ہم چیلنج کرتے ہیں, خدا کی طاقت کو تسلیم کرو تو تمہارے بیڑے پار ہوں گے, اور اگر خدا کی طاقت کو تسلیم نہیں کرو گے تو تمہارے بیڑے غرق ہوں گے. خدا کی طاقت بنانے والے کی طاقت ہے, اور اپنی طاقت بنی ہوئی طاقت ہے, اور بنی ہوئی طاقت مجبور ہے خدا کے سامنے. ساری دنیا کی طاقت بھی مگر کا جانا ہے خدا کی طاقت کے مقابلے میں, اور ساری دنیا کا سرمایہ مچھر کا پر ہے خدا کے خزانوں کے مقابلے میں. اور خدا کے خزانے کا یقین تیرے دل میں آ جائے, اور خدا کی طاقت کا یقین تیرے دل میں آ جائے, تو تیرا کنیکشن خدا کی طاقت سے ہوگا, تیرا کنیکشن خدا کے خزانوں سے ہوگا. یہ سارا مگر یہ جانا ہے, کوئی حیثیت نہیں. ایجن بم مکری کا جانا, ہائیڈروجن بم مکری کا جانا, نیوٹرل بم مکری کا جانا, یہ سارے مکری کے جانے ہیں, ان کی کوئی حیثیت نہیں خدا کی طاقت کے مقابلے میں. گھر جب ویران ہوتا ہے تو مکری جانا تنا کرتی ہے, مکری نے جانا گن دیا, کبوتری نے گھونسلہ لگا دیا, ٹنکے گرے گھونسلے کے, انڈے کے چھلکے گرے جانے پر مگر نے فخر آیا, ٹنکوں پر ٹنکے گر رہے میرے جانے پر, چھلکوں پر چھلکے گر رہے میرے جانے پر, میرا جالا تو ٹوٹا نہیں, بڑا مضبوط جالا. مگری فخر کر رہی, جتنے کیڑے پھنستے گئے میرے جانے میں کھاتی چلی تھی, اب مکڑی کبھی ادھر سے جا رہی ادھر, کبھی ادھر سے آ رہی ادھر. اب مکڑی نے جب جالا تانا تو مکڑی نے بھی جالا تانا, تو پورا گھر مکڑی مکڑوں سے جالوں سے بھر گیا, ویران گھر. اب مکڑی چلی بھاگے مکڑا چلا, اس مکڑی اور مکڑی کی سمجھ میں کبھی مٹی ہوئی, چار ایک گورا مکڑا چلا لال مکڑی سے ملا, اور 4 گھنٹے تک بات کرتا رہا, سر بنا میں کبھی اتنے مکڑے جمع ہو گئے, تو سارے مکڑی مکڑے کا خیال رکھے, بالکل مکڑی کا جانا, سب مکڑی کا جا خدا کا رہا ہوں چھوڑ گیا. مثلا الذين اتخذوا من دون الله اولياء كمثل الذي يعبد اتخذ بيتا
خدا جانے مکڑی کی جانے اب یہ مکڑی کے جانے ٹوٹیں گے کب میں گھر کو آباد کرنے والا آ جائے گھر کو آباد کرنا ہوگا نا تو پہلے مکڑی کے جانے خراب ہوتے دیکھنے لگتی ایک جھاڑو لیا تین پھلا دیا مکڑی بھی ختم جانا بھی ختم دیکھنے لگتی تو پوری دنیا دعوت دین سے بہرا مجاری سے ایمانیہ سے بہرا تعلیم کے حقوق سے بہرا خدا کی عبادت سے بہرا ذکر الہی تلاوت قرآن سے بہرا جب ساری دنیا ہو گئی تو مکڑی اور مکڑی میں جالا دوں گی جب پوری دنیا میں دعوت کا میدان بنو گے اور اللہ اس دنیا کو عبادت الہیہ اور دعوت الہیہ سے آباد کرنے چاہیں گے تو سب سے پہلا کام خدا کرنا ہوگا ان جالوں کو صاف کریں گے کون کے ملک کا جالا قارون کے مال کا جالا حامان کے غمیر کا جالا یہ چلتے رہے جب تک بنی اسرائیل کی ایمان میں طاقت نہیں آئی یہ بنی اسرائیل اولاد سے نبیوں کی اولاد ہونے کے باوجود جب خراب کام کرتے رہے یہ جالے برابر چلتے رہے لیکن جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بنی اسرائیل میں دعوت دی اور دعوت دیتے دیتے بنی اسرائیل کے دل میں خدا کی ذات کا یقین ایسا ہو گیا کہ غیر کا یقین دل سے نکل گیا تو خدا کی طاقت ان کے ساتھ ہوئی جب خدا کی طاقت حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کے ساتھ ہوئی تو اللہ کے عذاب کے ایک جھاڑو نے فرعون کا ملک کا دعویٰ صاف کیا اور اللہ کے عذاب کے دوسرے جھاڑو نے قارون کا مال کا جالا صاف کیا اور اللہ کے عذاب کے دوسرے جھاڑو نے حرام کا وزارت کا جالا صاف کیا وہ خدا کے دین دعوت دنیا میں چلے گی اور خدا کی ذات کا یقین دنوں میں آئے گا تو ان سارے جالوں کو اللہ اپنے عذاب کے جھاڑو سے صاف کر دیں گے اور دنیا کے اندر امن و امان ہوگا خدا کی طاقت کو تسلیم کرو انگلینڈ میں بیٹھ کر ساری دنیا کو للکار رہے ہیں برف بگا سکت دل اللہ اکبر سارے نبیوں نے جو بات بتائی نبیوں کا دروازہ آنا بند ہوا اب رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہم ساری دنیا کو للکار رہے ہیں جیسے صحابہ نے کوثر اور کسرا کو للکارا اور جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس زمانے کی طاقتوں کو للکارا ہم آج کے زمانے کی ساری طاقتوں میں للکار رہے ہیں یا خدا کی طاقت کو تسلیم کرو اگر خدا کی طاقت کو تسلیم کرو گے تو تمہارے بیڑے پار ہوں گے اور اگر خدا کی طاقت کو تسلیم نہیں کرو گے تو تمہارے بیڑے غرق ہوں گے یہ ہم ساری دنیا میں دعوت دیتے ہیں تو کہو گے کہ یہ مولوی کرسی پر بیٹھ کر اتنی زبردست بات کر رہا ہے یہ بات ہم اپنی طاقت نہیں بتا رہے ہماری کوئی طاقت نہیں ہمارا معاملہ تو یہ ہے کہ اگر ہماری موت کا وقت آ گیا تو پستول کی ایک گولی سے ہم مر سکتے ہیں ایک بھوسا ہمیں کوئی مار دے اگر مرنے کا وقت آ گیا تو ایک بھوسے میں مر سکتے ہیں ہم اپنی طاقت نہیں بتا رہے ہم جس اللہ کے ماننے والے ہیں وہ اللہ اتنا طاقت والا ہے جس کی طاقت ہم پوری دنیا سے تفریح کرانے کے لیے آئے ہیں بستر کندھوں پر اٹھاؤ گاڑی مشینوں کی کمائیاں اپنی جیبوں پر ڈالو اور کفن اپنے سروں پر نہ بھیجو اور پوری دنیا کے اندر بھیجو یا جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پوری دنیا میں چلے اور یہ ہماری سبق جاتی کسی ملک میں بن جائے گھر گھروں سے نکالو ان ملکوں کے اندر اگر یہاں کی زیادہ زینت اور یہاں کی دنوں کی کھینچنے والی چیزوں پر جو لوگ راج کر پاتے ہیں ان راج کر پانے والوں سے خدا دین کا کام نہیں لیتا خدا دین کا کام ان حسین سے لیتا ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے ہوئے دین کو دنیا میں ازر کر بھیج کر جو آج
دین کا کام ہوتا ہے خدا رحم کرنے والوں سے دین کا کام نہیں ملتا. اس ملک میں اگر صرف پیٹ بھرنے کے لیے کوئی آیا ہے, اس ملک میں اگر یہاں کی مرضی چیزوں سے متاثر ہونے کے لیے آیا ہے, وہ چاہے جو کچھ کر لے خدا اس سے دین کا کام نہیں دیں گے. خدا دین کا کام لیتے ہیں قربانی دینے والوں سے اور آنسو چپکانے والوں سے. چیزوں سے متاثر ہونے کے لیے آیا ہے وہ چاہے جو کچھ کر لے خدا اس سے دین کا کام نہیں دیں گے. خدا دین کا کام لیتے ہیں قربانی دینے والوں سے اور آنسو چپکانے والوں سے. ہمارے آنسو چپکائے اور خدا نے دین کا کام دیا. تو یہ مقصد ملا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک بھی تشریف لے گئے. اب خدا کا دین کیسے چلے گا؟ دین کا کام لیتے ہیں قربانی دینے والوں سے اور آنسو چپکانے والوں سے. ہمارے آنسو چپکائے اور خدا نے دین کا کام دیا. تو یہ مقصد ملا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قبر مبارک میں تشریف لے گئے. اب خدا کا دین کیسے پھیلے گا؟ ہمیں وہ طریقہ بتا دے. اگر اس طریقے پر سن لیں گے تو اللہ کا دین قیامت تک دنیا میں پھیل سکتا ہے. اس سے بھی ہے کہ خدا کی طاقت کو اپنے ساتھ کیا جائے, مطلب اللہ کی طاقت ہمارے ساتھ ہو جائے. تو پھر گئے ایک منزل پر جا کر حضرت جبریل اٹھ گئے اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آگے تشریف لے گئے. علامہ ہو شدید القوہ ہو من یقین فاستبا وہو من افق الاعلا ثم بنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا. اب اتنے قریب ہوئے, اتنے قریب ہوئے جیسے دو کمان ابھی وہاں ہے, دو خاندانوں کے دو چوہدری کمان لے کر ہی آتے ہیں اور آ کر ہی ملاتے ہیں پانچ سے پانچ, دونوں میں قرب ہو گیا دوستی ہو گئی. ابھی محاورہ اللہ نے کہا اتنا قریب ہوا, اتنا قریب ہوا کہ کمان کی دو ٹانکیں ملنے سے جتنا قرب ہوتا ہے اس سے بھی زیادہ قریب ہو گیا. شریف الاقوام کو حضور نے سنا. میرا محفوظ پر جو قلم چلتا ہے اس کے چلنے کی آواز کو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا. اور پہچانو ہم کس نبی کے ماننے والے ہیں. جب کوئی فرشتہ بھی نہیں پہنچا وہاں ہمارے نبی پہنچے اور اتنے قریب ہوئے, بہت قریب ہوئے. ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا فاوحى الى عبده ما اوحى. جو راز و نیاز کی باتیں ہوئی ہیں وہاں پر اللہ نبی نے اور اللہ کی ذات میں جو باتیں ہوئی, فاوحى الى عبده ما اوحى ما كذب الفؤاد ما راى. اللہ کے ہاتھ میں, اللہ کے ہاتھ میں سب کچھ ہے اور سارے سب کچھ میں کچھ نہیں. جس آدمی کے ہاتھ میں سب کچھ ہے لیکن اگر خدا اس کے ساتھ نہیں تو کچھ بھی نہیں, اور جس آدمی کے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں لیکن اگر خدا اس کے ساتھ ہے تو سب کچھ ہے. ارے سب کچھ کے ساتھ اگر خدا نہیں تو کچھ بھی نہیں, اور کچھ بھی نہیں کے ساتھ اگر خدا ہے تو سب کچھ ہے. کرنے والی ذات اللہ کی ہے, وہ جو کرتے ہیں اپنے ارادے سے کرتے ہیں, جو کرتے ہیں وہ اپنے فیصلے سے کرتے ہیں. دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزوں میں وہ محتاج نہیں. وہ ہمیں پالتے ہیں اور اپنی قدرت سے پالتے ہیں. وہ ہمارے پالنے میں ہمارے کاروبار کے محتاج نہیں. جو سمجھتا میں کاروبار سے پل رہا ہوں وہ بالکل غلط سمجھ رہا ہے. کاروبار سے پلنا تیرے کو دکھائی دے رہا, حقیقت میں پالنے والے اللہ ہیں. دنیا کے اندر کی پھیلی ہوئی چیزوں میں تیرے کو دکھائی دے رہا, دوا میں تجھے دکھائی دے رہی تندرستی, ہتھیاروں میں دکھائی دے رہا غلبہ, کاروبار میں دکھائی دے رہی پرورش, قلعوں میں دکھائی دے رہی حفاظت. جہاں تجھے جو دکھائی دے رہا وہاں سے نہیں ہو رہا. کرنے والی ساتھ اللہ بھی ہے جو دکھائی نہیں دیتی. اسپین میں نے یہ بات کی,
एक स्पेनी ने कहा कि मौलवी साहब सारी दुनिया के करोड़ों इंसान के तजर्बात और आंखों देखने के खिलाफ बोल रहे हो, कितनी जरूरत से खुल्लम खुल्ला कारोबार से परवरिश दिखाई दे रही और तुम इसका इनकार कर रहे कि कारोबार से परवरिश में अल्लाह पालता है जो दिखाई नहीं देता। ये उसने कहा मैंने कहा दिखाई तो देता है चीजों में और हकीकत में करने वाला अल्लाह है, उस यकीन को दिल में बिठाओ। उनका कैसे? मैंने कहा दुनिया में बहुत सी मिसालें हैं, चौदहवीं रात का चांद आसमान पर नीचे आईना लगा दो तो आईने में चांद दिखाई देता है। अब अगर कोई कम समझ यूं करे कि अरबा अरब डॉलर खर्च करके अमेरिका वाले चांद तक पहुंचे और मैंने 5 रुपए के आईने में चांद को बुला दिया, मेरे आईने में चांद, तो मैंने कहा तुम क्या कहोगे? आईने में चांद दिखाई तो दे रहा है लेकिन है नहीं। कहोगे नहीं कहोगे? आईने में चांद दिखाई तो दे रहा है लेकिन है नहीं। तो मैं ये कहूंगा कि कारोबार के अंदर परवरिश दिखाई तो दे रही है लेकिन है नहीं, दवाओं में तंदुरुस्ती दिखाई तो दे रही है लेकिन है नहीं, रुपए पैसे से कामों का बनना दिखाई तो दे रहा है लेकिन है नहीं। दुनिया के अंदर की फैली हुई चीजें ऐसी हैं जैसे आईना, कुछ नहीं दिखाई दे रहा लेकिन है कुछ भी नहीं। और आगे चलो, 5,000 आईने जंगल में लगा दो तो 5,000 चांद दिखाई देंगे और हकीकत में चांद सिर्फ एक है, दिखाई देते हैं 5,000। इसी तरह परवरिश के नक्शे दुनिया भर के अंदर दिखाई तो देते हैं करोड़ों, इनका नक्शा अलग है, परवरिश का इनकी दुकान है, इनकी नौकरी है, इनकी खेती है, इनकी जागीर है। परवरिश के नक्शे खुदा ने फैला दिए करोड़ों, जिसमें परवरिश दिखाई दे रही है लेकिन पालने वाला एक है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इसीलिए नक्शों से हटा हटा कर नमाज में बुलाकर कहा जाता है सुभान रब्बियल अजीम, सुभान रब्बियल आला, रब्बना लकल हम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इकरा बिस्मे रब्बिकल लजी खलक। देखो पालने वाला अल्लाह है, इन पर नक्शों से नहीं पलते, ये तो आईने के चांद है, 5,000 चांद दिखाई देते हैं और हकीकत में एक है। परवरिश के नक्शे सारे मजमे के अलग अलग हैं लेकिन हकीकत में पालने वाला एक है। अब एक सवाल ये पैदा होता है कि मौलवी साहब बात तो ठीक है, चांद तो एक है, दिखाई देते हैं आईने में 5,000, ये चांद नहीं, चांद तो एक है, तो मौलवी साहब ये भी तो बताओ कि इस आईने में जो दिखाई देता वो भी बोगस तो नहीं, दिखाई तो दे ही रहा है कुछ ना कुछ, वो क्या है? कारोबार में असल तो है चांद, उसका अस पड़ रहा है आईने में, वो दिखाई दे रहा। अगर इस आईने को चांद के सामने से हटा दो और बत्ती के सामने कर दो तो उसमें बत्ती दिखाई देगी, आईने को अगर बिच्छू के सामने कर दो तो बिच्छू दिखाई देगा, अंगूर के सामने कर दो तो अंगूर दिखाई देगा, आईने में बता दे खुद कुछ नहीं। तो इसी तरीके से दुनिया के अंदर की फैली हुई चीजों में बजाते खुद कुछ नहीं, वो तो अल्लाह अक्स डालते हैं। अगर दवा में तंदुरुस्ती का अक्स खुदा ने डाला तो तंदुरुस्ती मिली, और उसी में अगर खुदा ने मौत का अक्स डाला तो इसी दवा को पी के आदमी मरता है। हॉस्पिटल में एक आदमी दवा पी के तंदुरुस्त बन के निकला, दूसरा दवा पी के मर के उसकी लाश निकली। दवा बोलने की करने वाली बात अल्लाह की है, दिखाई दिया दवा में। हम कारोबार से नहीं पलते, हम तो अल्लाह पालता है और अपनी कुदरत से पालता है। ये यकीन दिल में बैठेगा तो अल्लाह की ताकत हमारे साथ होगी, तो हमारे आमाल अच्छे होते चले जाएंगे, फिर आमदनी कम हो जाए या ज्यादा इसकी हम परवाह नहीं करेंगे, हम तो अल्लाह की बात मानेंगे। अगर अल्लाह कहेगा कारोबार करो तो करेंगे, और अल्लाह कहे नमाज के वक्त हो गया छोड़ दो तो छोड़ देंगे, अल्लाह कहेगा तबूक में अल्लाह के रास्ते में निकलने का वक्त आ गया तो कारोबार के सीजन को कुर्बान करो तो कर दिया। साहबा ने क्या कहा, हम कारोबार से नहीं पलते, हमको तो अल्लाह पालता है, जैसी कहेगा वैसी हम करेंगे।
کاروبار میں بھی لگیں گے تو اللہ کے کہنے کے مطابق لگیں گے, جو حرام کہے گا اسے بچیں گے, جو حلال کہے گا اسے کریں گے. حرام سے بچنے میں آمدنی کم ہو جائے ہم پرواہ نہیں کریں گے, اس لیے کہ کم آمدنی